अस्सलाम वालेकुम। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। औलाद की तरबियत के लिए पांचवा असूल, दुआएं करना। वालिदैन के लिए बच्चों की तरबियत के बुनियादी असूलों में से एक असूल इनके लिए दुआएं करना है और इसके लिए मकबूल घड़ियों की जुस्तजू और तलाश है जिन्हें सरवरे दो आलम ने बयान फरमाया है। क्योंकि वालिदैन की दुआ अल्लाह के यहाँ कबूल हुआ करती है, नीज़ दुआ से आतफत और रहमत का जज्बा मज़ीद उभरता है और वालिदैन के दिलों में बच्चों की रहमत और शफ़क़त जागज़ी होती है और फिर वो अल्लाह ताला के सामने बच्चों की सलाह और बेहतरी और इनके मुस्तकबिल की फलाह व बहबूद के लिए खूब गिड़गिड़ा कर दुआएँ करते हैं। और ये अम्बिया और मुरसलीन की सुन्नत भी रही है। जैसा कि किताब के शुरू में कुछ आयात ज़िक्र हुई हैं, हम देखते हैं कि जो बाप या माँ अपने बच्चों को बद्दुआ देते हैं वो इंतहाई ख़तरनाक साबित होती है, क्योंकि इन बद्दुआ में बच्चों के मुस्तकबिल की भी तबाही है और वालिदैन के लिए भी हलाकत का सामान है। रसूल अकरम ने माँ बाप को मना फरमाया है कि वो अपनी औलाद को बद्दुआ देते हैं, इसलिए कि ये बात इस्लामी अखलाक के भी मुनाफी है और तरबियत नबवी के भी ख़िलाफ़ है, बल्कि इस तरह माँ बाप मिनहाज नबूवत से भी दूर हो जाते हैं। हमारे प्यारे आका ने तो मुशरिकीन ताइफ को भी बद्दुआ नहीं दी थी, बल्कि फरमाया कि मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि इनकी नस्ल से ज़रूर ऐसा शख्स पैदा होगा जो अल्लाह ताला की इबादत करेगा। अल्लाह ताला ने आपकी उम्मीद और आरज़ू को पूरा भी फरमाया। बच्चों को बद्दुआ देने की ममानत। सुनन इब्ने दाऊद में मरवी है कि रसूलुल्लाह ने फरमाया, तुम अपने आप को भी बद्दुआ ना दिया करो और अपनी औलाद को भी बद्दुआ ना दिया करो और अपने खादमों को भी बद्दुआ ना दो और अपने अमवाल को भी बद्दुआ ना दो, कि कहीं ऐसा ना हो कि वो वक्त दुआ की कबूलियत का हो और दुआ कबूल हो जाए। इमाम गज़ाली लिखते हैं कि एक आदमी अब्दुल्ला बिन मुबारक के पास आया और उसने अपने बेटे की नाफरमानी की शिकायत की। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक ने इससे फरमाया कि तुमने इसे बद्दुआ तो नहीं दी थी? इसने कहा कि हाँ, ऐसा ही है। अब्दुल्ला बिन मुबारक ने फरमाया कि फिर तुमने खुद इसको बिगाड़ा है, लिहाजा हमें चाहिए कि बजाय इसके कि बद्दुआ देकर बच्चों के बिगाड़ का सबब बने, बच्चों के लिए दुआएं करके इनकी इस्लाह और बेहतरी का सबब बने। इस तरह अल्लाह ताला इनके अमल, माल और औलाद सब में बरकतें अता फरमाएंगे। इमाम बुखारी ने इब्ने अब्बास से नकल किया है कि उन्होंने फरमाया, रसूलुल्लाह ने मुझे अपने सीने से लगाया और फिर दुआ दी कि अल्लाहुम्मा इल्मुहुल हिकमा, कि ए अल्लाह इस बच्चे को हिकमत सिखा दे। एक रिवायत में आता है इल्मुहुल किताब के अल्फाज आए हैं, यानी इसे किताब अल्लाह सिखा दे, और बुखारी और मुस्लिम की रवायत में ये अल्फाज हैं, यानी ए अल्लाह इसे दीन की समझ अता फरमा दे। चनाचे रसूलुल्लाह की दुआ की बरकत से इब्ने अब्बास बड़े होकर खिबरुल उम्मा और तर्जुमानुल कुरान बने। रसूल अकरम ने एक बच्चे को इसकी नसरानी माँ से बचाने के लिए दुआ का अंदाज़ इख्तियार किया ताकि वो बच्चे को अपने मुसलमान बाप को तरजीह देने के लिए राज़ी कर सकें। इससे नबवी असलूब की तरबियत की अहमियत उजागर होती है, जिससे गैर इस्लामी इस्लाम तरबियत महरूम हैं। मुसन्नफ़ अब्दुल रज़ाक में अब्दुल हमीदुल अंसारी के हवाला से इनके दादा असलम से नकल किया है कि इनके दादा मुसलमान हो गए, लेकिन इनकी बीवी ने इस्लाम कबूल करने से इनकार किया। बस वो अपने नाबालिग छोटे बच्चे को बारगाह रिसालत में लेकर आए। हजूर ने बाप को एक तरफ और उसकी माँ को दूसरी तरफ बिठाया और बच्चे को इख्तियार दिया और फिर फरमाया कि अल्लाहुम्मा हदीही, यानी ए अल्लाह इस बच्चे को हदायत से नवाज दे। ये सुनकर बच्चा अपने बाप की तरफ चला आया। मालूम हुआ कि कुफर की बनिस्बत वालिदैन की नाफरमानी का दर्जा कम है और इसके बावजूद हजूर अकरम से हमने इसका इलाज दुआ से फरमाते हुए देखा। नीज़ ये भी कहा जाता है कि दुआ ऐसी चीज़ है जो नाफरमानी की जड़ें तक उखाड़ फेंकती है, बशर्त ये कि वालिदैन खुलूस के साथ दुआ करें और मुसलसल दुआ में लगे रहें, ख़ास सफ़र की हालत में ही हों।
امام مسلم رحمہ اللہ یہ روایت کرتے ہیں کہ جب حضور نبی کریم نے یہ سفر کے ارادے سے اپنی سواری پر سوار ہوتے تو 3 بار اللہ اکبر کہتے، پھر یہ دعا پڑھتے، سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون۔ مائیں بہت خواہشمند ہوتی تھیں کہ ان کے بچے رسول اللہ سے علم کی مبارک دعائیں حاصل کر کے دنیا اور آخرت کا حصہ پا لیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ام سلیم نے اپنے بیٹے انس کے لیے رسول اللہ سے دعا کی درخواست کی۔ شیخین اور امام ترمذی حضرت انس سے نقل کرتے ہیں کہ ام سلیم نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ کا خادم انس یہ ہے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا فرما دیں۔ حضور نے دعا فرمائی کہ اے اللہ، اس کے مال اور اولاد کو بڑھا دے اور جو کچھ تو نے اس کو دے رکھا ہے اس میں برکت عطا فرما دے۔ بخاری میں یہ روایت اس طرح آتی ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میری والدہ ام سلیم مجھے رسول اللہ کے پاس لے گئیں۔ میری والدہ نے مجھے آدھے دوپٹے سے مجھے ڈھانکا ہوا تھا، پھر انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ میرا بیٹا انس ہے، میں آپ کے پاس لائی ہوں، آپ کی خدمت کرے گا۔ آپ نے اس کے لیے دعا فرما دی۔ آپ نے دعا فرمائی کہ اے اللہ، اس کے مال اور اولاد میں اضافہ فرما۔ حضرت انس کہتے ہیں کہ خدا شاہد ہے کہ اس کی برکت سے میرا مال بھی کثیر مقدار میں ہے، اور آج میرے بچے اور بچوں کے بچے تقریباً 100 سے زیادہ ہو چکے ہیں۔ امام ترمذی نے ابو خلد سے نقل کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ابو العالیہ سے پوچھا کہ کیا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ سے کسی کام سے کوئی حدیث مبارکہ سنی ہے؟ انہوں نے کہا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کئی برس تک خدمت انجام دی ہے اور حضور علیہ السلام نے ان کو دعا بھی دی ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک باغ تھا جو سال میں 2 مرتبہ پھل دیتا تھا، اور اس باغ میں ایک خوشبودار پودا تھا جس سے مشک کی خوشبو آتی تھی۔ عبداللہ بن ہشام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ان کی والدہ ان کو سرکار دو عالم کی خدمت میں لے گئیں۔ وہ اس وقت بچے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ان کے سر پر دست مبارک پھیرا اور ان کو بیعت فرمایا، اور ایک روایت میں اس طرح مذکور ہے کہ آپ نے ان کے سر پر دست مبارک پھیرا اور ان کو دعا دی۔ وہ اپنے گھر والوں کی طرف سے ایک بکری کی قربانی کیا کرتے تھے۔ ابو حمزہ بن عبداللہ سے راوی ہے کہ میں نے اپنے والد عبید اللہ بن عتبہ بن مسعود سے کہا کہ رسول اللہ سے کہ تم کی کوئی بات بیان کرو، تو انہوں نے کہا کہ مجھے یاد ہے کہ میری عمر 5 یا 6 سال کی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے پکڑ کر اپنی گود میں بٹھایا اور میرے سر پر ہاتھ پھیرا اور میرے لیے اور میری اولاد کے لیے برکت کی دعا فرمائی۔ بعض شکوہ کرتے ہیں کہ ہمارا بیٹا نافرمان ہے، ہماری بات نہیں سنتا۔ اس کا جواب وہی ہے جو سیدنا یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کے لیے فرمایا تھا کہ یعنی میں اپنے رب سے تمہارے لیے معافی کی درخواست کروں گا۔ اولاد کی تربیت کے لیے 6واں اصول، بچوں کے لیے کھلونے وغیرہ خریدنا۔ حضرت عائشہ صدیقہ گھر میں جن کھلونوں کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، رسول اللہ کا اس امر کو برقرار رکھنا اس بات کی دلیل ہے کہ بچوں کو کھلونے کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ ان کھلونوں کو بہت پسند کرتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ابو عمیر کو دیکھنا جو اپنی چڑیا سے کھیل رہا تھا، اس بات کی دوسری دلیل ہے کہ بچوں کو کھیل وغیرہ کے لیے ایسی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے جس سے ان کو تسلی ملتی ہے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی ایک بلہ تھا جس سے وہ تسلی پاتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ سحری کا ایک وقت مقرر تھا جس میں رسول اللہ کی خدمت میں حاضر ہوا کرتا تھا، اور جب میں آتا تو اجازت لے کر حاضر ہوتا تھا۔ اگر میں آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھتا تو سبحان اللہ کہہ کر اندر آ جاتا، اور اگر فارغ دیکھتا تو آپ مجھے اندر آنے کی اجازت فرماتے۔ ایک رات میں حاضر ہوا اور مجھے اجازت دی، پھر فرمایا کہ فرشتے میرے پاس آئے۔ فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام آئے۔ میں نے کہا کہ اندر آ جائیں۔ اس نے کہا کہ گھر میں ایک ایسی چیز ہے جس کے ہوتے ہوئے میں اندر نہیں آ سکتا۔
آپ نے فرمایا کہ میں نے ادھر ادھر دیکھا تو مجھے کچھ نہ ملا۔ اس نے کہا کہ پھر دیکھو۔ میں نے دیکھا تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بلہ تھا جو سلمہ کے گھر میں ایک چارپائی کے پائے کے ساتھ بندھا ہوا تھا۔ پھر اس نے کہا کہ ہم فرشتے ہیں، ہم ایسے گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کوئی مورتی یا کتا یا جنبی شخص موجود ہو۔ لیکن یہ کھلونے بچوں کے لیے کون خریدے گا؟ واضح ہے کہ والدین ہی ان کے لیے کھلونے خریدیں گے جو ان کی عمر اور طاقت کے مناسب ہوں۔ اس طرح بچوں کے عقل اور شعور میں رفتہ رفتہ ترقی ہوگی اور وہ کھلونے ان کے لیے انتہائی مفید ثابت ہوں گے۔ البتہ والدین کے لیے کھلونوں کی خریداری کے وقت ان امور کا لحاظ رکھنا ضروری ہے کہ وہ کھلونا ایسا ہو جو بچوں کے لیے جسمانی صحت اور نشاط اور چستی پیدا کرنے کے لیے مفید ہو، اور وہ کھلونا اس نوعیت کا ہو جو نئی ایجادات کی ضرورت کو پورا کرتا ہو، اور وہ اس نوعیت کا ہو کہ اس کے پرزوں کو الگ کرنا اور جوڑنا ممکن ہو، اور وہ کھلونا اسلاف کے خلاف اور کردار اور طور و طریق کی تابعداری کی حوصلہ افزائی کرتا ہو۔ ایسی صورت میں وہ کھلونا تربیتی اعتبار سے مناسب اور مفید ہوگا۔